اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام علیکم. ویڈیوز بناتے ہوئے آج ایک ہفتہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اور ہماری 5 ویڈیوز آ گئی ہیں اور آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہیں، اس کے لیے شکریہ. تو یہ تھا کہ اس چینل بناتے وقت میرا اور عمر کا ایک پلان تھا کہ اس میں ٹیلنٹ ہنٹ کا ایلیمنٹ بھی ہوگا، تو جو بھی را ٹیلنٹ ہماری نظر میں تھے تو ان کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کر کے کوشش کی ہے کہ ان سے بات کریں اور انہیں ان کے ساتھ مل کے اس ویڈیوز بنائیں. اس میں سے میرا ایک کزن تھا بلال، اس کی ٹیزر تو آپ نے دیکھ لیا ہے اس میں کیا ٹیلنٹ ہے. تو چلتے ہیں بلال کے گھر. شام کے 4 بج رہے ہیں اور میں بلال کے آیا ہوں، لیکن سر سو رہے ہیں ابھی تک. کوئی بات، ویٹ کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مشہور حمد، آپ تمام لوگوں کی پسندیدہ حمد، چند سار سماعت کی نظر پیش کر رہا ہوں. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے. دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی وہ آ رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. I hope you like this video. کل ملتے ہیں جم میں.